قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: أستعيذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. فالذين آمنوا به وعذروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وشفاء صدورنا وجلاء أحزاننا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وذلل الكفر والكافرين. اللهم انصر جيوش المسلمين نصرا عزيزا وافتح لهم فتحا مبينا. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين واغفر لموتانا وموتى المؤمنين. اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اما بعد، نشمع تاريخ التمجيد شكر الصفات بذات پاک حضرت اللہ جل شانہ اس وحدہ لا شریک یو شریک آسن شمر عزت پاک اس تمام شراکتوں سے تمام قربوں سے تمام لفظوں سے تمام خرمیوں سے من عزت پاک چھو امسی رب کائنات کن بے شمار تاریخ تمجید شکر سپاس تمن نعمتن پہ نعمت رب کائنات اس عطا کر اور ہند سابگار تھوت نعمت ہند تم پہ تسند شکر کز اگر نم کا نعمت دس کن نعمت نش تم ربن تھوت محروم بظاہر مگر تس اندر تک رب کائنات سن کہ نت کا حکمت بار بار ونان انه علیم حکیم سہ علم سہ حکمت وول لہذا اکس انسان خطر لازم یہ نعمت رب العالمین دس تم پہ شکر کی تم سن اس عطا کرمو نعمت نش محروم تھے شمار جسمانی کانس جسمانی کان وقس خامی یا کن چیز تب تک اندر تہ رب العالمین سن کرو شکر کی تک اندر تہ نت ضرور اور تم پہ اگر وی اللہ تعالیٰ اخو نعمت نش محروم تھوی تک پہ تم سن شکر بیاو اگر نا وی نعمت تسم کہین محروم تھوت پہ آسمائش اندر تک اندر تہ رب العالمین شکر تک اندر تہ رب سن شکر کی سو تہ رب العالمین سن کہ نت کہ آزمائش تک اندر تہ رب سن کہ نت کہ حکمت امس انسان سند خطر بہتری توے عادت مبارک حضرت رسول یل کنہ قسم کا چیز اس حاصل گھان یت اندر ناگواری آسان تمہ ون الحمد للہ مے کور تہ ام برو یاد مومت منگن طریق تین ہچن رسولی کری ہموک یل اخ انسان دنیا مز تنگ یی بیماری سپد بی کن سپد یہ اللہ تعالی ڈائریکٹ اس مومت منگا اللہم احینی ما کانت الحیات خیرا لی اللهم احيني ما كانت الحياه خيرا لي رب العالمين ما تريد الزند تيجس كارس يجس كارس يعني خطر الزند روز في بهتر كيف شو شو يزعم وقت وفني اذا كانت الوفاه خيرا لي
رب العالمين مجيز تنج جواحا إنه دلت من الله رب العالمين هو وتوفني مجيز هو تنجز إذا كانت الوفاة خير لي يعني چانس أنا ما سندر عاشي ميان خاطر ماركوي بيحتر مگر چانس أنا ما سندر ما چه زي خبر مش أنا زي خبر گو موت مدن تريد يوم جمعت آئي حجوة وقرسولي تريد اما کوئی میں بار بار تو حدیث مبارک عرض یا صدر کیوں میں فرماؤں اے جانے امتی ہو فارتو کم علی المحجت البائدہ میں تو رہے تو تاس واجب رسن یا سروشنی شبر اسمیس یا صاف شفاف باقش لائی وہا کن نہاری ہا آپ واجب آدھر چھو رات کو نہیں بیزی آپ میری اس رات سے سچ دول لا یزیب عنہا الا غالق امی واجب شن ڈیلی سوئی یہ وقت ترائی سوئی یعنی اس پان پان آسین آئی جہنم اس وقت نام رب دین اس نے مشہد نہ تو یہ سو واقعی سوئے حضرت رسول جاتا ہوں صلی اللہ علیہ وسلم یہ سے باہر آر سانی خطر دیتا ہے یہ امرو اس کو کوئی آرز اگر تی دین کی کنی مسئلہ کی حکمت چلنے سے دماغ اس اندر آئی تو میں سے سوئے اقلی کل خدا یعنی نوزی بلہ یہ وہ سبھی کھائی گئے تھے سری پیتیس کو بتا تھا صبح ذات کی مبارک حضرت محمد یار یہ میرا ایک طرف سے خاتم النبی بے طرف سے خاتم المعصوم کی میں پچھو کھائی گئے تھے سندر معصوم کرنی لہذا میری بزرگ میری جوان خصوص ہے ان سے پانچ سیل اس پر ناز گسی پانچ فراز پری پر پانچ پی ایچ ڈی اس پر پانچ میں بھائیان ڈگری اس پر ریسرچ اس پر ناز گسی اگر تو کنی بھی ذکر چیز دماغ اس اندر ایسی ایمان تنگ زیادی یک دم پانچ نا وقتی ان پانچ لا آؤ علمی خود اعتراف کرا اگر تو کنی شریعت کا راز دیکھ لیتائی وہ یہ مولد چیتی ہوں وہ یہ مولد سائنٹسٹو بھی نہیں جات کے آخ وقت ہو اس یعنی سائنٹسٹو سائنس دانے زبان یہ ساسا زمین چھا یہ چھا ایک سی یہ ہے جی یہ چھا نظر آفتاب چھا ایک سی جائے بری جی یہ چھا جلے قرار دے وہی وقت ہو سائنٹسٹو نہیں ہوئے چاہتی نظر آفتاب چھا ایک سی جائے زمین چھا مگر یہ اس قرآن اس خلاف قرآن قرآن نعوذ بلا رجوع کیلو کیوں میں کو رجوع کیوں میں کو رجوع کیا قرآن اس قرآن وشم ستا گری جرائے بھی بڑے دھوڑنا پھیرا یہ آتا وشمس تدری یہ مستقر لہا ذالک تقدیر العزیز العلیم وَالْقَمَرُ قَدَّرْنَاهَا مَنَازِلَ حَتَّى رَادَكَ الْعُرْجُونُ الْقَدِيمِ لَشَمْسُ يَنْبَغِي لَهَا أَنْ تُدْرِكَ الْقَمَرُ وَلَا اللَّيْلُ سَابِقُ النَّهَارِ وَكُلٌّ سَارِيُ سِدَارِ سَيَارِ آفتاب زُون وَكُلٌّ فِي فَلَكٍ يَسْبَقُونَ صبح یسنو مانے دیرنا آسر صبح دیشن گسن وَكُلٌّ فِي فَلَكٍ يَسْبَقُونَ یہ ساری سدار سیارے چھاپ خال قسمس کیا رس یہ دیر رہے یہ چوشہ بری گروہ کو مجھے اعلان کوئی نہیں پائے گا بری کہی ہو لہذا دیوان دیوان بزاہر پانجا آخری پہ جو اس ناز تمہیں کو رجوع دروگنا سو تحقیق سو ریسرچ جو اس غلط آفتاب بھی شنا تھا آفتاب بھی شپا تھا لہذا اگر تجھے شریعت کا صرف کا راز فکر تائی انہیں تائیویز شریعت اس کمچ کا رہا انہیں نمک نو جبنا حدیث شو غلط یہ حدیث دیکھا چھو غلط دیکھا آلہ ایک بار اس پر سوئے جب میں سیم میں چھو باس کرا حدیث سے میں چھو آمد یعنی کہنی یعنی پتا ہے اس کا شریف اس نے رسول جائے چھو سوئے سوئے موئی زلی کی طور پر کہ وہ کہنی آسا سلام کرا رسول جائے چھو سوئے اللہ میں سکی عجیب باسا میں چھو باسا آت حدیث سے میں چھو کلام کیا کرا مدی کہتا صحیح آسن کی ہی اگر تو اس اقلال تبنس اگر تیہ کہ آسنے کی وہ یہ یہ وہ آپ حدیث سے سیوا ہے
이번 역은 짧게 이렇게 모았습니다. 뭐가 쩌겠잖아, 이렇게 뭐. 야자 가리 불가리가 아가씨야? 싹 들어와시? 때리 저희 삼대 산다. 아가씨 군자의 거치 삼을 누가 있네? 따뜻히 같이 양자 빵에 라이 이름이 흥타운 애기라. 나도 가시나? 내일 아까 좀 봐도 이 가이나 죽어요, 봐도. 아수르 쇼마이! 이 애기 내일 아끼려 못해. 내가 알았더라 디나스키만 내아무도 슈크라다타로 거시 이마 알았더라네스 베슈마티 베인티하 내아무도 수치마라 마티니 어디만 아 내아무도 안나지 야이 사이리 코드 보이 내아무 캐스토 라디 가이나든 이 디니엔 피기 까마스감 예 베에 구지레 자마네 순데 예 티엠티 슈룩 이엄 인사니야 바스카란쇼 라트마니 이 인사니야 바스카란 라트마니 이만 인사니야 도망쇼 망쇼크로 인사니야 Allah kalamına da ey insanı yıkayınan konum son hikayeni kıldı. Ve nasıl o insanın ek mahluk adası namar. Ek eskara parastiş, ahtarın zuni eskara parastiş, narsa eskara parastiş, kudel eskara parastiş, kanya eskara parastiş eskara sayıdı. Bir insan bir insan yıkmadı şahı. Bir insan bir insan yıkmadı şahı. Ya da Allah kalasın, şükrü sana ak namat ister. Ki aşıdır Allah tarafsız vahde nefri ki Allah tarafsız zahar tut azri. Azri neyiniz? Su os deli, yılın ki hin os. Su ki ağrı bir zahar. Su ağrısı deli, yılın ki hin az. Ezu nâvı yok şunu rozumu. Şimdi aksay bana, tabi rozumcu da bu nâvı. Kim şu kadar? Nâvı su rozum var ya yüzünü. Sağsı bende başıma güveyi gör. Adam insanın yolu nâr çizindir. Ma Allah tarafı nâr uyuyor çizindir. Allah tarafı zâr çizindir. Suç hayır buyum. Suç hazırı. Suç abedi. Hazırı mühendik kod ya. Ya. Akıbı yarı su isteni yerini giyiyor. Abedi su isteni yerini. Ya böyle. Ki Allah tarafını zâr da suç iptira. Suç intihar. Kainat ismi ki biraz kılıç şahsı. Biraz kılıç çığırdı fakir dedi Hasan. Üçü kulyayı şorun Hasan. Açı kulyayı hakir dedi ha. Kulumun ayı hakman. Kulun nafsın layıka durmam. Allah kadar ben yine zikir. Kulumun. Kulumun ayı hakman. Ne diyeyim sanki? Yani zulzatı var ayıydı. Kulun nafsın. Bak yapmaz. Nafus şu da biliyor Allah sana nimet bu kadar mı? Ve yabda ve şu Rabbi kazır celal. Bak hakkı rozun o çuka. Yenisi intihari şu. Tavsun intihari. Şu akvayı zahat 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 Allah'a. Şu tavsiyet. Rabbul Alemin diye nasıl insan ver o tavsiyet. Rabbul Alemin ya mana ki azdır deniz zahat-ı mukaddesle sifat var var bu tavsiyet. Bu vesi dinin fikri doğru. Bu vesi tavsiyet fikri doğru. اسکه سام جهاب، اسکه دیه تاویز بیه، اسکه پرداهیه تاویز بیه. حالا تام فرمو کل این کل تحبون الله، کل این کل تحبون الله. ای دایناس که روکا و آنها که این تاویز چو جورم که نیستی. این آنها که جامار چو آنچه تو وات حالا تام. اما تو چه دو؟ آنها که این تاویز فام چو مزبوط بناون. Adam ben tavrım için zorun kendisi. Allah Allah. Evvel var ki artık. Çalışka çağır. İlis kalasın esman tavrım zorun Allah Allah. Tamam az meşrin hantusu. Man kâne lillahi kâne dâhu lâh. Harbuk yüz insan kim sun beni? Ramsun. Kâne lâhu lâh. Allah sana şu kim sun beni? Go ayvadan şu insaniyete sıkılın çağır. که آقای انسان یه دستور پنون دارم جورم کل این کل تو توی بون الله یه منچو جورم تا پنون دارم پنون واسط کنیسی مگر فرمان ربی کائنات یا رسول الله سواد یه من لکن دارم کل این کل تو توی بون الله اگر تو دارم چون جورم اگر تو واسط کی زار چون کارم پایین سر آسون سری خود تو واسط زاری باید حضرت الله جمع شما یه دستور پنون دارم صرف این
دور مگر تاسو مشری فتا دیونی یہ دعوت ہے کہ دین سکارا رب کائنات سے جوڑ استوار بنائیے مضبوط بنائیے یہ سکارا سن پاک پاک پہ جو زائد مقدس رسول دیتے ہیں یہ سکارا سنو داما بیٹو مات کوئی نہیں سکتا یہ سکارا سن یہ سنقش قدمس مضبوط انسان پتہ پتہ پکن یہ کام تو ناممکن تو تعلق کہتے ہیں کہ رب کائنات سے جڑے حضرت عیسیٰ نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے وقت پاک یہ اس خاتم النبی مسیح کو تعارض کرم یہ اس خاتم النبی میں بنی اسرائیل بنی اسرائیل اور مزدوس پر پیغمبر حضرت عیسیٰ اس پتلوس واریہ ورین تقریباً ساڑھ پانچن ہاتھن ورین لکن ہند تعلق ربس سے تھوڑا خانے کعبہ سندر اس پتل آمت تھو اس خانے کعبہ اس رب سند عبادت خاطر بنوت حضرت ابراہیم نبی علیہ الصلوۃ اب خانہ کعبہ سندر کی ہے نماز سار کے اپنے ہاتھ شیخ پاتل آمد تھا لا عزا منا یہ میں سورہ جنس مجھے رب العالمین فکر آزی کے وَلَا تَذَرُنَّ وَدَّ وَلَا سُوَاءً وَلَا يَغُوثَ وَيَعُوقَ وَنَسْرَ یہ میں بطن ہی نہ آؤ تعلقہ تھوڑ کیا جو حضرت عیسیٰ نبی علیہ الصلوۃ والسلام اسباب اس نے بری پائے گمر آمود جو سن رب العالمین نے ورنہ بیان مانتن من رب العالمین نے اس بنی اسرائیل نے نبوت میں چھین لی مس انا پائے کر وقت بیا کا دے میں کو یہ نو چار میں نے گزر کو نعمت نے سو کر کا دے یو سیسا نعمت اس نے کا دی کاری رب العالمین سے نعمت نے سو مری نعمت ہے سو جسمانی نعمت ہے آپ دیکھیے ان لوگوں کا انجام پھر آخر میں کیا ہوتا ہے یہ پن جوانی یہ پن صحت اللہ تعالیٰ ریشن بر کامے میں سے برباد ہے رب العالمین سے پر دنیا سے خود حیران میں کروں اپنے آمد سے دیکھا دی اور ایک وقت وقت یہ در مانگی ہے کہ جمعہ نماز پاک ہوئی ہے وہ مجھے دکانے سن بان جا کر دے پانچن منٹر یا تین منٹر ان کہتے ہیں سن آرے ایک آرہ اگر کرکٹ میچ ترین گھنٹن آس وچن اگر بھائی صاحب منکر آپ گیونچ محفل آت اگر گھنٹ واجن آس مگر اگر مول صاحب کن سات منٹ زنٹ اس لگان نماز لیٹ پہن کن سات تمس فجر نماز یہ پان دہن منٹن اگر امس کن سات بہن منٹ گھنٹہ لگم اس ونان مطلب مول صاحب آز دس زنٹ علاوہ یہ مے وچن مسجد احمد اللہ ولہ سب ونان پہ پنجہ آس مختار کچھ گو مسجد نماز مس پر کرا پہن مول صاحب زیر پہن یقین سے ونان ہت مول صاحب جس کے تھے نہ آج نماز علاوہ کتنا افسوس کا مقام ہے اگر سال آج کھون کن جائے دون دون راکن سے اس کے تسلو داستان ہم بات کرنے سے آ رہا ہے کنی چھوڑا تاک کرنا جب ہم چھوڑا آگے اس مرد یہ زمرد کے ساتھ پاچھا پاکے کس بچھوڑا کافتی کریں مگر اس یہ زمرد سے باہر ماننا میں سوچ شوٹ کرنے مارا تھا دنسل کیسے ہوں ساتھ انسا چا پانی مائز ہوئی انس کہتے ہیں مانا ہوئی ایسا گئی گھرانت زنو کی ایک اتیارا مات لوگ چاہ ساتھ ساتھ کیوں مگر انس موئی اسلام اس کوئی نیدر گسا ہے چھو انس کیا نیدر گسا ہے نیدر گسا ہے انس پاک چھے سنس بنو والا اللہ تعالیٰ چھو اچھو انس سے تو احترام ہے انس سے میں نے بزرگو انس کیوں میں نامت دکھا دیکھا رہا بنی اسرائیل انس کہے کہ پیغم رسول میں بتائی نہ تھا یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التي انعمت علیکم وانی فضلتکم علی سورہ بقرہ اس میں ذکر ہے بنی اسرائیل کا ذکر قران مجید کے سنت کے سارے خود ذکر بنی اسرائیل قران مجید کے سنت کے سارے خود ذکر زیادہ پیغمبر وہ حضرت موسی نبی علیہ الصلوۃ والسلام یہ جو قوم بنی اسرائیل سب سے زیادہ ذکر موسی پاتو بڑا یا بنی اسرائیل آئے بنی اسرائیل ہو بنی اسرائیل حکم ہے بڑا حضرت یعقوب سے نام لا دے
مثال واحد بس تمشي نسوي هذا إبراهيم عليه السلام والسلام بس هذا فرزن عاد ما صور الشام بس مسكوس هذا دي إسحاق أرسل لي أزري أفتى آية تم لي شوران بني كيا حضرت يعقوب بس خلاص بيعرف نا بني إسرائيل حضرت يعقوب كو حضرت إسحاق تم لي شو تو حضرت إبراهيم تم لي شو حضرت إسحاق تم لي شو حضرت يعقوب تم لي شو حضرت يوسف حضرت يوسف يعني مثلا هو تم سنة الزرية تمنى حضرت موسى النبي عليه الصلاة والسلام تم سنة الزرية تمنى بروكول ساس بج بايدو مرة بعد حضرت عيسى النبي عليه الصلاة والسلام قول يوسف بايدو مرة من سر سر شو كان يومون يكون بس جلال جادنا بني إسرائيل بني إسرائيل أنا فلا فلا يمر مرة أنا بني إسرائيل أنا خد كي أحكاد أنا خد كي أخذيرا جمومة طيب من سوزنا I don't know. I'm
Ah,
ہمسایوس کن، یہ اس کا چیز ربس منا بڑا رب العالمین، یہ پانی ذریعہ ذریعہ تھی ذریعہ کو محفوظ کو استعمال کریں ابراہیم علیہ السلام حالانکہ بخو من حضرت اسماعیل ان سن گھر گھر واجن حضرت حاجرہ پن گھر واجن ان سن حضرت اسماعیل سن موج ان سن والد آب گیا میدانس ان پہ درو رب العالمین دس اتھ زمینس ترکت یہ خانہ کعبہ بنان بنان مک دعا کر حضرت ابراہیم نبی علیہ الصلوۃ والسلام سورہ بقرہ سند پر بھی کائنات کی دعا ذکر کے کریں ربنا وبعث فیہم رسولا منہم رب العالمین یہ ذریعت مز کرنے اخ نبی عطا اخ رسول سوزن اخ رسول کرنے محبوس ربنا وبعث فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتک ویعلمہم الکتاب والحکمۃ ویزکیہم وانت عزیز عزیز و حکیم زبردست حکمت بے جاچ پت سورہ بقرہ سے اندر ابھی کائنات فرماوان اب دعا نتیجہ کما ارسلنا فیکم رسولا منکم اے جی دیتا سورت میں تہے والا رسول کما ارسلنا فیکم رسولا منکم یتلو علیکم آیاتنا ویزکیکم ویعلمکم الکتاب والحکمت ویعلمکم ما لم تکونوا تعلمون یہ نبی چھپیں گے ہچناوان یہ ہمیں خبری رسول یہ کوئی بیان حدیث پاک اس نے حضرت رسول اللہ رحمت صلی اللہ علیہ وسلم ہر وہ بچو دون چیزن ہم نتیج بچو دون چیزن ہم نتیج اس پر کائی براہ کرنے سوز صحابت فرمو بچو اس کسن چیزن ہم دون چیزن ہم نتیج آخ صحابت نتیج تیمی دعاو یس موم خانے کار تیمی کرام کرام حضرت ابراہیم نے کہا علیہ السلام رابر کو سوی دعا کو بہت تیمی نتیج سن گوا تیمی سار سن گوا بے چوزوں گا نتیجہ تیمی بشارت یس بشارت دت کل حضرت عیسیٰ نبی علیہ السلام وسلم تنس آخ دعا دخش بشارت دعا چھ مطلب ابراہیم بشارت چھ دیو کس حضرت عیسیٰ سورہ صفس من رب کرا بیان تیم تس بشارت دبرا گیا میں نے بار مانا آلو میں نے امت دیو میں نے سرکیو تا انسارو ومبشر من رسول یاتی من بعد نے پتہ تو اپ نے بھی ہو یہ کہنا بشارت ہم سن دعا ربنا و لا اسفیہ رسولا ربنا یہ نہیں بس سوچ رہا رسول یہ دعا ہمیں بشارت ومبشر من رسول یاتی من بعد اسمه احمد کیا دین سوس انجیل رو بھی کائی ناتا ناتا کرمز دبا انجیل رو سندر روست یوند نامی مبارک حضرت احمد خرد صلاة و سلام تارات اس میں تو اس یوں دنانی مبارک حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم مجھے دعوے نام مبارک ہی ہیں آخشو اس میں فائل گرافی اسی مقیل آخشو اکی سمائنے دیاران احمد تاریخ کرنے والا تاریخ کرنے والا تن سے محمد اس میں مقبول یہ دس تاریخ کرنے آئے اس میں آئے کریم سورہ آراف پتن جمعہ میں دیکھتی بیان کو رب العالمین فرمایا تارات انجیل سے یہ تحریف ہو سی گر اللہ تعالی جمعور بے اطاب ان کا زمین اس کا سی آسمان سی سورہ ابراہیم اسند میں یہ غیر روب کنا بیان جب آرم تارا الی اللذین بدلو نعمت اللہ کفرا اے قیامت سامنے والے انسانوں کو بند کروں گا کہ بے یہ بہت نعمت آتا میں جھوڑ نہیں اس زمین اس بے تعلق عرش سوی لہذا وجہ تو یہ تو ایک نعمت ہے تو نعمت اس کے مقابلے کو میں بڑی سائرن مگر وہ نعمت تو ہے عطا یہ قوت محمد اس عطا لہذا قیامت اس کام کے جو اس نعمت اس میں اکے جو کھاتے اکے جو روئے یہ نعمت اس میں قدری کریو اور میں قرآن اللہ تعالیٰ سے تعلق جھول اللہ تعالیٰ سے کن اللہ تعالیٰ سے مدد حاصل کرنے اقوال ذریعہ اتباع حضرت محمد یا رسول اللہ اللہ رسول میں کوئی انکار یا قومت اس اگر ہمیں کامیاب ہونا ہے اگر ہمیں مضبوط یا تو مضبوط محکوم یا تو مضبوط ایسی نیاب ہوں چھو یہ جھن کوئی وقت
رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمان نحن القوم آزن اللہ تعالیٰ بالاسلام اگر سیدی مانا واقف کس تبلیغ اسمت دوار تو اتنا خبر ایس کس کون چون نحن القوم آزن اللہ تعالیٰ بالاسلام اشو رابا بیدون ازا کم سی اشو رابا اسلام سی کیا بیدون ایس کیا ریس تو اگر کشیر مسلمی مادر ہم کیا کی Dedi bu daha bir şey dinle Hazreti Mir Seyyidi Hamidani isim. Rahmetullah. Hamidi durdu sahibi. Yine Pazargani diye dedim ya. Müşkül ha. Bana aşkları çuval adres veren bir Müslüman. Bana nere çekim misin? Ya Rabbisiz nere. Yama baş parın zinde yine. Bana baba Ali bin Lâgat'ı yedi İslam için yardım dizi. Yaklaşıyor. Çare kurban sorulur ve bahane rahmetullahi yara. Çare hamdani sorulur ve bahane. Muhtum sorulur ve bahane. Şeyh sorulur ve bahane. Yapsın sen bahane koyu gidemsin. Bana nene tabikin. Nahan kavmun azal Allah-u Teala bin İslam. Kabir ismi ashab gün ki madrımız ile kağıt para. Aşkı dostu yuvud. Aşkı bir kez ağabeyi Müslüman bana dua çeli İslam'ı sınır para. Bana gelin ve atar eşiniz. Dibleyin. Hendendik daha fırsız ashab. Eski kahretiyim. مصیبت ونکن کسی اب دوار اسمز برداشت تا پر حمس مگر ربن در مینا نحن قوم اعظم اللہ تعالی بالاسلام از من ای ربن مگر حضرتی عمر رضی اللہ تعالی ہم کرام گیا جب یا تھے جو مگر ہم ہم آئی تغین و عزت بغیر ہم ہم آئی تغین و عزت بغیر یعنی یعنی اس کی اعزت میں بے کارو سامش کوشش کو محمد کیوں نہیں چیز ہے یمی چیز مصحار ای آزد گئی اسلام اس مصحار ای آزد گئی دبا نوی دیو چه بیاز دی یہاں سے بیاز دی اسلام اس پر باکن یہاں دا حرمان حضرت حالا کی عظم رضی اللہ تعالیٰ یا تیجو عزم من اللہ تن تنی بیزی کئی و آخر زیر انتخاب عزت تو حد کائناتن اسلام سے یبروکن آخری سمارکا فرمو رسول یا کرم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابو حریرہ کرا روایت رضی اللہ علیہ وسلم مسلم احمد سندر کی حدیث مبارک یا حضرت مسلم سندر کی صحیح مسلم سندر حدیث مبارک فرمو رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم فرمو بدا الاسلام غریبا بزن چوائے اسلام کو کچ پشکرو بربت بربت پر کشور بربت کا سمنا غریبا کشور غریب نے غربا بدا الاسلام غریبا غریب چھوڑا اجنبی اس اگر یک مائن دیس کن اسی سری کوشی علم دلائی دوری شو باسا اگر آخر زامن کی مگر دوری شو کنا کی یہ چھو کوشو اگر یہ دید بڑے کنی ریاست کو کائش کن اگر کنی بڑے رون کو کائش کن بیاد یک مائن دیس مس کن کم اس کن باسی دوری کی گرائی چھو کوشو انسی چھونا غریب آئی دیس اجنبی اس یہ چھو دوری نام گیا وائی ہم چھوڑی میں مون وائی آب ہے سبی بھی رہا تو مون ایسا اصلا سارا فکر یہ حدیث مبارک کیا فرمو رسول یہ کہیں اسلام کو شروع کچھ پر جائے بار بار سکتے یہ وہ اجنے میں پر چھو یعنی یہ وقت موازن مسلم یا مدیہ مسلم اعلان کو اسلام محمد عربی یہ اس میں جی مسلمان دوری نیرا نور ان سے سکس کہنے لائے حضرت فارو کی آزم رضی اللہ تعالیٰ نور کے بانی یعنی صبح یا مسلمان تو تا این یہ مسلمان ہیں بلے ہوئی تو تا یہ سے ولی بھی ہوئی شاہ ولی بھی ہوئی یہ وہ مسلمان ہیں اسلام قبول اس کو ہوں کہ وہ اس بہرے کھارے کاغذ برکھا ہی نمازی پھائی اس میں غریب اسلام اس میں اہی نبی بلا اسلام و غریبا حضرت ابو نے رفائی ہے سارا سارا نا حضرت سامان فارسی ہے یہاں حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ یوز گفار کبھی اور اکھرا شد سنا دفائی یہ نے اسلام قبول کر مکہ سے آؤ توری توری کھٹے تھا اسلام کو قبول مگر سنی تھا وہ اس پر سنی کہی اور وہ تھا ابو ذر کہ تھے اسلام کا کیا فارسی مشن ہے اعلان کر ایک مار لے یور فرمان میں سنی کہی وہ اس میں اسلام گئی اب کو کیا گئی یہ پر آنس دوشو چکو جائے گا اگر یہ گجرات میں پکانا ہے اللہ خدا کریم
تو میرے سے پوچھنے ہیں. انہوں نے سے کوشن رمار لیکن یہ پنجاب کے راس کوشن نابارے گا بائیس چکنے مدرے کے یہاں سے کوشن کوشن اس پر سے دوری کرا شاک اور وہ زہاں سے گیا بھاگوان رسول یاد کر بھاگوان سے کہا وہ زہاں یہ کوئی سوارت نہ پر اسلام قبول مگر ابو زہاں سپانو سے جوش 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 یہ نیرا کھارے کھارے مرکن کرا ہے اللہ اے اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول یعنی دنیا کے مشرک کو ایک پتہ انس لائے انس جوان چوہر یہاں کیا صحابہ انس بچ آگا بارا بے دنی بار بے دنی بار چوہر کرا ہمیں سامنے فارسے تھی فرمان رسول یا کرتا بدا اسلام و غریبا اسلام کو شروع بار بار مگر پاک فرمان حضرت رسول یا کرتا پاک مزروز یا حالت پاک اس غریب کس گر مسلم پاک کو ایران محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم فرمان جزیرت العرب اندر کرتا گر مسلم نہ بار پاک حق اپنے پاک ایران فرمان ایسی مدینہ کھانے کا مسئلہ ایسی کری مشکل بڑا سوار پاک دیوائی یہ اگر پاک رسولی کریم ہو سیرہ چھونا پرمون ساری شبرا کریم یوں کی بیان آس پاکی مانگے اللہ کمانڈر چھونا دیوان یعنی کمانڈر چھونا دیوان یعنی کوئی ملک اس خطا ہے تو کرا قرآن مجید چھونا افسدوها وجعلوا عزت من اہلها اجل یہ وجہ عزت میں جہاں سے تیمان چاہ چکا رہا تیمان چاہ زیر تخبار رہا تیمان چاہ عزت چھوا تیمان چاہ جی آبا رہا تیمان چاہ نبی میں ہی آرہا گیا رس مصوبہ سا تاکر عزت آرہا چاہ عزت میں آرہا تیمان چاہ مختلف دوب دل آگا یا مشتون کتنا چاہ سے نمان بیر واشر مت کرنا پاتا آخر کسی بطل کرنا شرم انسان جان انسان مشنا تیمان پر ہے تیمان ہوتے لیتا ہے زہر اس میں دیوان تو شنا تیمان پر ہم بات کار ایسا تو شنا نہیں ریکارڈ دیتا ہے آشو دانا نیمان تیمان نیمان تیمان ایک تیم باقی چیز دار چیز کاری قرآن مجید دوران یہ تیمان بادشاہ جو کنی ملک اس میں خطا نہیں کیا سکتا ہے یہ شو خزار دوں میں چاوان بیش آج کے لئے ازت دار نہیں ازت خوالا نیمان تو گرفتا ہے کنا تا اسنا تو سواری کنا ماکر گلوک نیمان ایسا بروش بادشاہ نیمان کس یم چھنا اس کھانے کاغذ برکے گا کمانڈر چاہیے گا کس حضرت محمد یا رسول یم چھو بچھان تھائی تھائی چھو بچھان مو کس احرائی نہیں ہوا رہا حضرت احمد علی اللہ علیہ وسلم سے حرمت آیا ماتو لوگا تو ایلو سے دیم جائے یمان یمان چاہیے کہ باپ کوش رہے یمان چاہیے کہ بات رس مس مسلمان شہید گئے یمان چاہیے کہ اہدہ صدر صدق شہید گئے یمان یا سب کھانے کاغذ برا کر جو سجدہ نماز پڑا پاپ اور سو دے اس اون سو دو سو دو کو کاٹ کر شان مقدس اور ساری عمر کو تو تھوڑی تھوڑی درست کی دیتے ہو یہ سارے دشمن سامنے موجود کمانڈر ان چیف جی وار رسول یا کم صلی اللہ علیہ وسلم ہر وقت ہے میاں کوما دشمن میں نہیں رشتہ میں کو روش نہیں بنی مگر آزاد کو کھا کیا بنی کو مکہ معظم سے سن لاٹ ہی ہو سن آٹھ ہی مہینہ ہو گیا یعنی اگر تو ہر مجھے دو کے دام مدینہ سما قسمت پاتھ گئے مدینہ مدینہ سمس کے آئے تو اور کے مسئلہ دارہ ہے جب کرنے آٹھ دو ہے آمد کھائی گیا ہوئی اگر تو ہوئی دیکھیں مکہ آٹھ ہوئی سن آٹھ ہجری سن ہے مہ رمضان کی سیادہ سن ہے آپ کھائی گیا ہوئی مکہ معظم سن ہے سارا رسول یا کرا فرمو اپنا شروع میں براہ کہیں گے تو اس ساری دشمنی میں سے کازا کروں گی سے براہ کہیں گے مگر آج وہ انہوں نے پہنچا ولیہ دیکھ رہا بھئی ایسا لوگ کا راستہ ہے اسے مجھے سال مہین ہو رہے تو ایسا کئی ہوں برو ہے ایسا ایسا سے ہنسی ہوں گے فرمو بھونوں آتا ہی کی حدیث مبارک کی تھا خاص صرف قسمت پہن دے حضرت رسول یا کہ اس رسول سے فرمو ہے بھونوں آتا ہی کی یہ پانگا انتیمت وار بایا نیمان کی اسم اس روکوز حضرت یوسف علیہ السلام اوہ تیمان تیمان سورا یوسف بیدو دوبرا کام تیمان پارا تا ورمدک لا پسی با علیکم اليوم اے میرے بایا تو کیا سبا میں تو یہ خجارت پر چھوز میں کی اسم روکوز تو اے اوہ میری شن خیالات مانگی بجھو
سورہ یوسف تھی زیو اچھا بات سمجھی اچھا اصل نیران جمع دویو تن پاری مولی صاحب اصل سیت کی من ترانی مولی صاحب اللہ خدا کرنے مغفور مرحوم چاہے مولانا مبارکی ہو چاہے ان مسجد خطیب ہو مولانا حضرت قاسم صاحب پاری دی یا تم پرے خطیب تم دور اس وقت سوئی بزرگاں اس کیا تم اس مسلسل یہ واقعہ پارا حضرت یوسف سن واقعہ سورہ یوسف اس خبر قدر ولی مبارکی ان پر بوتن بازر مسجد مز روگ نس پن اسلام مگر آج بچا بچے تھوڑا آج کے تو پانی کوشش پانی آج یہ پہ مسلسل واقع جوان آج حالات تہ بدل دہی دہی تم دن اس نم حالات آج تم اس گوس کرنٹ آن کی تمہارا یہ چیز پہ تو پانی تھی دپا یم آئے خیرات من یہ سکم پانچ ہے یہ سن یوسف بادشاہ کیا ہے سوری بادشاہ کی جو سوری سوئی بوئے کس تسکیر اس مصر آیا تو نے کہا میں نے بھائی تو کیا جو بام رہا لا تسلیم علیکم لیاو آپ نے کہا بات خاص ہم وہ گوانا کہی تھی یہ پندن بھائی اور ہم نے اس پر مانا بچنا خاتم نبی آج خوبا ہم اگر تو تنہا دے اگر میں کسی نہ دے تیرے کہنا برابر یہ تنسل مگر یہ اللہ تعالیٰ تمام پیغمبر میں الگ الگ دن دی دن کی کوٹ محمد گیا رہے ہیں آج خوبا ہم ادار تو تنہا کرے اے حضرت محمد گیا رہے ہیں یہ آج میں تمام پیغمبر میں الگ الگ دن دی حضرت پر سکون سی سے یہ آج پھر ہوئے بکرہ پر آپ جمعہ اضاف تو وہ پہنے دائے لا تسلیم علیکم علیہم تو آئی باز خاص تو ہی مگر دور رہے ہیں یاد جمعہ وانت متلقہ تو چھوئے عذاب تو یہ چھو جنگ احد گو جنگ بادر گو تک مزوز بنیادی وجہ یہ اوبائے یہ تیار گئی سو ابو سفیان اعلان کران ابو سفیان ابو سفیان سے یہ چون امان کیا اگر ابو سفیان اچھا امن نا اگر ابو سفیان سے گھر ایسی کا تر اس کے امن اشکر اعلان حضرت محمد یا رہی میرے بزرگوں اسلام ہے سو حق سے دین اسلام سے دین یہ سے دیو تعلق جوڑ انشاءاللہ اللہ تعالی ہماری مدد کرے گا انشاءاللہ تو یہ امر وقت مصیبت ہم سن ان کر بھی نہیں ہے اس کو شان سے دشن کھو اس سے نہ کہ نہ جو ان کے پاس ان کے پاس کا رہا تھا اللہ تعالی کہ ہم دیوان یہ اس سے رات سے بھاری زیادہ تکلیف ہے جس میں سایہ ہم نے نہیں کہ ہم بولے کہ اللہ تعالی دین شفا اور تاکی دین آلہ تعالیٰ شفا پرابرام یہ جماعت سنے گیز دین واقعی شفا بلکہ اس نے وہ کا گشت کیا میں اس نے بولنس کی اجازت کی مگر اللہ تعالیٰ کی حمد دیوان تو دارا وہ سارس کا نام ہے یہ اس کارس نے اس اللہ تعالیٰ سے تعلق جوڑا تو وہ شو حالات کیا انسان جو مجھے سو کھول کے آسو ہم بہانے پر مجبور ہوتے ہیں انہیں اس بوزان چاہتا ہوں سنگتا ہوں تو وہ ہی بہتر مزاد دو دو مزاد میں سو بنا دیوان کیا میرے بزرگ تو جوان واقع ہمشہر کورو یہ وچھان چھنا نبر کی نیران چھ برائی ہن امبا علامہ حسین رائی زہیر علیہ رحمت اللہ قدیر چھ میں کھول یا گھول گیا فکر ہم دل کے شکر آنس دے کل شد سات شیئے تصور گئے ہیں اس جہتے مسائل میں دینے سے اس پاکستان اکتھا کی پائی کا مبنجدہ جوشری خطیبہ یعنی کل شد اکتھا تصور گئے ہیں تاکیر چکر ہوں یہ انساتاں یہ رض سان ہے بنگلہ دیش بھائی ہم ساتھ کنشت اکسی تس اکسی تس مز بنگلہ دیش ہے پاکستان ہی شاہد پاکستان دیش دیش ہے ہم ساتھ وجہ وجہ نے مخاط بکر دوگر کیا سا چاہ اسپان ہے برائی میں تائی جاؤ میں گائی تا نمت ساس کوئی آج دی چہدر گائی دی ہس زبار دی پا ہے کمان یہ جنرل نیازی اس تنس اکیس نابار اکیس جنرل اور حضی شیطانی حضیات رہا نہ سور واضح سور پاس سے چھوڑی ہے اسا سور پاس سور واضح اسا سے ہوئے یہ ہوئے سور واضح حضی یہ مفاد آدم خطر کرو اس پاندر اصول سور واضح ایجی واضح خطر ایجی آدم آئی سینڈر خطر
میون آب دیتم امی آنی مانی سندر خطر انتی کرو ایس پندس زنی رسی سوال ہے که روزی سون وازی سون وازی سون وازی تابنا اپرودو یا دا میرے بزرگو تی جوانا بیت کر بیر ہے گزرش ایس جوانا آبا سی پانو تانو پانو حدیر مفاداتو خطر مووری چیز خطر گراو رو پندس بایی سیازا ایم سوالا من دستار بلکم سن خون دا حاو نکن لا يزال الخير حيا لا يزال إن في الدنيا سلاما وظلال أخبر الأيام أنها في وصال قم بنا وانظر.